हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ मी जाबिका। वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आप लोग की दुआओं के जैसे अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो बस बकरा ईद आने वाली है, ज़्यादा तो दिन है नहीं, कुछ ही दिनों बाकी है। तो घर में बहुत सारी जो तैयारियाँ रहती हैं वो तो सारे ही घर में तैयारियाँ चलती रहती है पहले से ही। बहुत कपड़ा भी लेना रहता है, शॉपिंग करना रहता है, नई नई चीज़ें लेनी रहती है, और बकरा ईद के लिए स्पेशली बकरा लेना रहता है और भी सारी चीज़ें रहती हैं जिसको कुर्बान किया जाता है। तो ये कुर्बानी का फेस्टिवल रहता है जिसमें बहुत सवाब भी मिलता है, बहुत इबादत भी होती है, बहुत कुछ होता है। तो इंशाल्लाह मैं आप लोग से हर चीज़ शेयर करती रहूँगी, बस आप लोग मेरे वीडियो में बने रहिएगा। तो बस यहाँ पे मेरी मम्मा कर रही थी सिलाई, जो कि यस फ्रेंड्स, मेरी मम्मा के पास ना माशाल्लाह बहुत टैलेंट है, हर एक चीज़ का उनके पास टैलेंट है। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल सिलाई भी कर लेती हैं, कढ़ाई भी कर लेती हैं, खाना भी बना लेती हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो उनको करना भी बहुत पसंद है, और उनको मतलब उनके अंदर टैलेंट भी है। माशाल्लाह ज़रूर बोलिएगा, बिकॉज़ नज़र बहुत जल्दी लग जाती है। तो बस यहाँ पे ना मैं अपनी मम्मा के साथ कुछ हेल्प की, जो कि वो सिलाई कर रही थी। तो मैं क्या ही हेल्प करूँगी, मुझे तो सिलाई उलाई करने का ढंग ही नहीं है, तो मैं कुछ कर नहीं सके, सिर्फ वहीं पे बैठ के टाइम पास कर रही थी। फिर टाइम पास करने के बाद अज़ान हो गई, तो मैं सोची नमाज़ पढ़ती हूँ। तो नमाज़ पढ़ ही रही थी, तब तक मुझे याद आया कि थोड़ा दिल को सुकून भी चाहिए होता है, तो इसीलिए बस मैं पढ़ी सूरह यासीन, जो कि पढ़ने से बहुत सुकून मिलता है। सूरह यासीन पढ़ने से आप लोग भी ज़रूर पढ़ा करें, एक बार डेली ज़रूर पढ़ा करें। तो बस मैं सूरह यासीन पढ़ी, फिर नमाज़ पढ़ी, फिर बहुत सारी दुआएं की, सबके लिए, अपने लिए, खुद के लिए, सभी लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं की कि अल्लाह पाक हर एक इंसान को हमेशा खुश रखें। और ये मेन पॉइंट है फ्रेंड्स, एकदम मेन पॉइंट है, बिकॉज़ ना जब तक आप लोग लाइफ में खुश नहीं रहेंगे तो आप लोग कोई भी चीज़ हासिल नहीं कर पाएंगे, कोई भी चीज़ को पा नहीं पाएंगे, कोई भी चीज़ कर नहीं पाएंगे। तो इसीलिए लाइफ में ना कोई भी चीज़ ज़रूरी है, तो सिर्फ यही है कि आप लोग खुश रहें। खुश रहने से बहुत कुछ हो सकता है, बहुत कुछ जो नहीं हो पा रहा वो भी हो सकता है, आपकी लाइफ चेंज हो सकती है, इससे ना बहुत कुछ हो सकता है। तो बस आप लोग भी यही ज़्यादा से ज़्यादा दुआ किया करें कि आप लोग अपनी ज़िंदगी में, पूरी लाइफ में, जितनी भी आपकी ज़िंदगी अल्लाह पाक करें कि बहुत लंबी उम्र रहे, सबकी बहुत लंबी उम्र रहे, हर एक माँ बाप की, हर एक लड़के की, हर एक लड़के की, हर एक बच्चे की। तो बस यही दुआ करा करें कि जितनी भी हमारी लाइफ है, हम हर एक टाइम पे सिर्फ खुश रहें और खुशियाँ बांटें। फ्रेंड्स, मैं आज ना आप लोग को एक स्टोरी बताती हूँ, जो कि 2-3 दिन पहले की स्टोरी है। मैं गई थी मार्केट, और मार्केट जाते ही मैं एक शॉप पे गई, और उस शॉप पे एक लड़का था, जो कि आप लोग भी उसको देखते तो आप लोग भी मतलब गाइस, आपको आइडिया भी नहीं रहता कि वो उसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, क्या नहीं है, आपको भी कुछ भी अंदाज़ा ही नहीं था मतलब रहता। तो मुझे भी वैसा ही नहीं था, कुछ भी नहीं था। तो मैं उस शॉप पे गई, और फिर मुझे कुछ चीज़ें लेनी थी, तो मैं वो चीज़ ली। फिर उसके बाद जैसे ही मैं पेमेंट कर रही थी, तो मैं उससे पेमेंट की, तो फिर वो कुछ बोल ही नहीं रहा था। तो मैं सोची कि आई थिंक ऐसा हो सकता है कि सुनाई नहीं दिया हो, या फिर सुनने में कोई प्रॉब्लम हो उसकी, तो मुझे ऐसा पता ही नहीं चला। मैं भी सोची दोबारा ट्राई करती हूँ, तो मैं दोबारा बोली यही बात पेमेंट करने के लिए, जो जो चीज़ मैं ली थी सारा कुछ बोली। तो फिर दोबारा भी नहीं सुना, मैं तीसरी बार बोली, तब वो सुना। और फिर उसके बाद उसका कुछ ऐसा रिएक्शन था कि मैं ना बस देख कर ना एकदम शॉक्ड हो गई, बिकॉज़ मैं कभी ऐसे किसी को देखी नहीं। और फिर मुझे ये लगा कि वो मतलब सुन नहीं पा रहा होगा, मुझे ऐसा कुछ लगा, बट ऐसा नहीं था। वो अजीब तरह से बोल पा रहा था, और उसको देख कर ना मुझे इतनी ज़्यादा तकलीफ़ हुई, और इतना ज़्यादा मैं अल्लाह का शुक्र अदा की, इतना ज़्यादा शुक्र अदा की। लोग के पास आज जो भी है, जितने तक है, उसमें फ्रेंड्स प्लीज़ आप लोग शुक्र अदा किया करें, क्योंकि हमें नहीं पता कि किसके पास हाथ नहीं है, पैर नहीं है, बोलने के लिए कुछ बोल नहीं पाते हैं, देखने के लिए आँख से देख नहीं पाते हैं, सुनने के लिए भी प्रॉब्लम रहती है। तो अल्लाह पाक हम लोग को ये सारी चीज़ दिए हैं,
یہ ساری چیز ہم لوگ کے پاس الحمدللہ سب کچھ ہے پہلے سے. اسی لیے کبھی بھی ایسی نافرمانی مت کریے گا کہ اللہ پاک ہمیں یہ نہیں دیے وہ نہیں دیے, ہمیں ایسا نہیں بنائے ویسا نہیں بنائے, اس کے جیسا نہیں بنائے, ہم ایسے کیوں ہیں ویسے کیوں نہیں ہیں. تو یہ سب بولنا ایک دم چھوڑ دیجیے. دیکھیے فرینڈس, آپ ہی لوگ کی وہ لڑکا مطلب بولنے میں اس کو کچھ پرابلم ہوتی تھی, تو وہ میں جب بول رہی تھی تو وہ 3 بار میں بھی نہیں سنا. پھر اس کے بعد وہ سن بھی رہا تھا بٹ وہ بولا نہیں, بیکاز نا اس کو لگ رہا تھا کہ میں کیسے بولوں, اور وہ بول نہیں پا رہا تھا. اور اگر آپ لوگ بھی اس کو دیکھیں گے نا تو مطلب اس ٹائم دیکھتے تو آپ لوگ بھی نہیں جان پاتے کہ وہ اس کو کچھ بولنے میں پرابلم ہے یا سننے میں پرابلم ہے. تو اسی لیے جو جیسا دکھتا ہے ویسا ہوتا نہیں ہے, جو جیسا ہوتا ہے ویسا دکھتا نہیں. اسی لیے آپ لوگ بہت سارا اللہ کا شکر ادا کیا کریں. اور پتہ ہے فرینڈس, میں جب مارکیٹ گئی تھی, جب وہ شاپ پہ گئی تھی, جب اس لڑکے سے ملی, جب میں یہ ساری چیز کو نوٹس کی, دیکھی, سمجھی, پھر اس کے بعد میں جب تک میں گھر آ رہی تھی پورے راستے میں قسم سے صرف اور صرف میں اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی کہ اللہ پاک بہت کچھ ہم لوگ کو دیے, بہت کچھ ایسا ہے جو کسی اور کے پاس نہیں ہے, اور بہت اچھا بھی ہم لوگ کو بنائے. جیسا بھی بنائے الحمدللہ بہت اچھا بنائے. اسی لیے آپ لوگ بھی اللہ کا بہت سارا شکر ادا کیا کریں کہ آپ کو جہاں تک دیے, جتنا تک دیے, جیسا بھی بنائے بہت اچھا بنائے. آپ لوگ کبھی بھی نافرمانی مت کریے گا. اور ہاں ایک بات اور ایسے لوگ جو رہتے ہیں جن کو سننے میں پرابلم رہتی ہے, بولنے میں پرابلم رہتی ہے, یہ جو لوگ رہتے ہیں نا, ان سے کوئی ملتا ہے تو وہ ان کا غلط فائدہ اٹھاتا ہے. جیسے کہ میں اس لڑکے سے ملی, مجھے یہ چیز دیکھی, میں نوٹس کی, میں سمجھی, سب کچھ میں وہیں پہ تھی, اور پھر اس کے بعد میرے سامنے کچھ ایسا ہوا کہ پھر مجھے وہ بھی نہیں یقین ہو رہا تھا کہ دنیا میں ایسے ایسے بھی لوگ رہتے ہیں. بتائیے کہ اس بیچارے لڑکے کو چھوٹی سی شاپ رہتی ہے, مطلب آپ کی چھوٹی بھی شاپ رہے نا تو وہ بھی بہت بڑی آپ کو لگتی ہے. بیکاز اگر آپ لوگ اپنے خود کے دم پہ, خود کے پیسوں سے, خود کی محنت کر کے کوئی شاپ اگر اوپن بھی کیے نا تو آپ لوگوں کے لیے وہ بہت بڑی شاپ رہتی ہے. وہ بھلے سے دنیا والوں کے لیے چھوٹی سی رہے گی, بٹ اگر آپ لوگ کا دل بڑا ہے اور آپ لوگ اگر ایک ایک پیسہ سے وہ شاپ کو اوپن کیے ہیں تو وہ چیز نا ہمارے لیے بہت بڑی ہوتی ہے. بیکاز جب محنت کر کے اپنی کمائی سے ایک ایک پیسہ کو اکٹھے کر کے پھر وہ چیز کو بنائے, اس چیز کو اوپن کیے, تو وہ بہت ہم لوگ کے لیے قیمتی چیز رہتی ہے. بٹ ایک بات اور بھی ہے کہ ابھی بھی دنیا میں یہ بھی لوگ ہیں, یہ بھی لوگ بچے ہیں کہ کسی کا نقصان اٹھا سکیں اور کسی کی بھی مطلب مجبوری کا فائدہ اٹھا سکیں. بتائیے فرینڈس, میں اس کو دیکھ کے اتنا ایموشنل ہوئی, اتنا زیادہ پریشان ہوئی, اور اتنی ساری دعا کی اللہ پاک سے کہ اس لڑکے کو اور بھی زیادہ کامیاب کریں. اور پھر میرے سامنے کیا ہوا پتہ ہے, ایک آدمی تھے جو کہ اس شاپ سے کچھ سامان لیے, اور دین اس کے بعد وہ پیسہ جو ہے نا بہت زیادہ مشکل سے آتا ہے. یہ تو میں بہت اچھے سے جانتی ہوں, بہت مشکل سے آتا ہے, کیونکہ جب آپ لوگ کمائیں گے اور کوئی بھی چیز سے محنت کر کے پیسے سے آپ لوگ بہت کچھ کر سکیں گے, تو آپ لوگ کو بھی بس ایک بار بتائیے کہ آپ لوگ کے سامنے کوئی بھی انسان کوئی شاپ سے کچھ چیز لیا اور دین اس کے لینے کے بعد وہ پیمنٹ کیا کتنا پتہ ہے, اگر 100 بھی ہے تو اس میں سے 50 مائنس نہیں 40 مائنس. تو بتائیے اس لڑکے کے اندر جو پرابلم تھی اس کا وہ کتنا زیادہ فائدہ اٹھائے. اور اس کے فائدہ اٹھانے کے بعد جب میں ان سے پوچھی کہ انکل آپ کا سامان تو اتنا ہوا اور آپ اتنا کیوں پیمنٹ کر رہے ہیں, تو وہ مجھے بدلے میں یہ بولے کہ تم اپنا دیکھو, میں اپنا پیمنٹ کر رہا ہوں. مجھے بہت زیادہ غصہ آ گیا. بٹ کہتے ہیں نا کہ کئی چیزوں پہ چپ رہنا تھوڑا صحیح لگتا ہے, تو بس میں چپ ہو گئی. پھر اس کے بعد اللہ پاک جو بھی کرتے ہیں اچھا کرتے, تو بس مجھے بہت غصہ آ رہا تھا, بہت زیادہ. بٹ میں صرف سائلنٹ ہو کے دیکھ رہی تھی کہ وہ کیا کر رہے ہیں, کیسے پیمنٹ کر رہے ہیں. تک ایک آدمی آ گئے, پھر وہ بھی چیک کر رہے تھے کہ وہ کیا کر رہے ہیں اور کتنا زیادہ وہ مائنس کر کے ان کو پیمنٹ کر رہے ہیں.
میں تو صرف یہی بولوں گی کہ اللہ پاک جو بھی کرتے بہت اچھے کے لیے کرتے. وہ تو ایسا لگ رہا تھا کہ فرشتے آ گئے ایک دم سامنے سے. وہ بھی مسلم تھے اور شاید اس لڑکے کی مینٹل ہیلتھ بھی صحیح نہیں تھی، اسی لیے وہ کچھ نوٹس بھی نہیں کر پائے. تو بس پھر اس کے بعد وہ جو آدمی تھے وہ بہت کچھ سمجھائے، ان کو بتایا کہ ایسا نہیں کیا جاتا ہے. میں بھی پھر بولی کہ میں بھی ان سے ایسے ہی بول رہی تھی، یہ ایسا کچھ بولے، تو پھر سب کچھ صحیح ہوا. بس میں یہی بولنا چاہوں گی کہ ایسا مطلب ایسے لوگوں کے ساتھ ایسا بالکل بھی مت کیا کریں کہ کوئی آدمی کا، کوئی لڑکے کا غلط فائدہ اٹھائیں، بیکاز اللہ پاک سب کچھ دیکھتے ہیں. اور ایسے لوگ کا تو بالکل بھی فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے جو کہ ایک ایک پیسوں سے اپنی چیزوں کو صحیح کرنا چاہتے ہیں. تو بس فرینڈس، یہ ساری چیزوں کو تھوڑا نوٹس کیجیے. تو میری اسٹوری کیسے لگے آپ لوگ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. اور پلیز فرینڈس، دوسروں کی ہیلپ زیادہ کیا کریں. میں فی الحال حافظ سی ہوں. میں تو گھر پہ آئی نا، میں فوراً سے یہ اسٹوری اپنے گھر میں شیئر کی، اور پھر میری مما تو صرف ان کے فیس پہ نا اسمائل تھے کہ میری اتنی اچھی سوچ ہے، اور بھی بہت سارا پیار دی مجھے. میں کیا بتاؤں، خود کی تعریف نہیں کرنا چاہیے. بابا اللہ حافظ سی ہوں.